जिस वक्त हम उठे, हम बीजेपी के लिए नहीं उठे हैं, हम बीजेपी को मजबूत करने के लिए नहीं, बीजेपी से कोई ताल्लुकदारी की बात नहीं, हम उठे जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक आवाज़ बनकर, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, कांग्रेस हो, कोई हो, उनको हमारे खिलाफ कोई नहीं था। अब कहना क्या था, अरे ये तो बीजेपी की भी टीम है। अगर उनमें हिम्मत होती वो कह दे ये बात इन्होंने गलत की, ये नहीं कहनी चाहिए थी, ये जम्मू कश्मीर के लोगों के खिलाफ। हमने जब अपनी पार्टी बनाई, क्या हमारा पहला ही ये स्टैंड नहीं था कि जो आर्टिकल 370 हटाया, 35A हटाया, ये गलत था। ये हम कहते हैं ये जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री में एक स्याह दिन है। ये कहाँ था बीजेपी के साथ चलने वाली बात? ये तो बीजेपी के जो बीजेपी ने किया था तो हम खिलाफ थे, और इस वक्त भी वही हम कहते हैं। मसलन अगर बीजेपी है, मैं कहता हूँ, हमारी जमात कहती है जम्मू कश्मीर के लोगों को बड़े दुख दिए, मसलन यही आर्टिकल 370 लिया, जम्मू कश्मीर की अक्सरियत ये नहीं चाहती थी। उसके बाद हम ये कहते हैं कि जम्मू कश्मीर को आपने दो हिस्सों में तकसीम किया, लद्दाख किया अलहदा, जम्मू कश्मीर अलहदा किया। ये जम्मू कश्मीर के लोगों के हित में आपने नहीं किया। आपने यहाँ यूनियन टेरिटरी बनाई, ये स्टेट थी, पुरानी स्टेट, इसका एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड था। उससे आपने जब ये किया, ये बीजेपी ने जम्मू कश्मीर के लोगों के हक में नहीं किया, गलत किया। हम मिसाल बताऊँ पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस की, पिछली बार डीडीसी इलेक्शन हुए, सीधा उनका वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, डेवलपमेंट में उनका एक रोल है। क्या इन्होंने उस वक्त भी ये नारा नहीं दिया कि गुपकार अलायंस को वोट देना है, आर्टिकल 370 को रेस्टोर करने का? आज कोई उनसे पूछे आपके जो डीडीसी बने, आपकी जो उसमें अच्छी खासी तादाद आई, कहाँ आया वो रेस्टोर, कहाँ हुआ? यही धोखा आज भी ये दे रहे हैं। मसलन असेंबली आएगा, असेंबली के लिए इनका नारा होगा हम असेंबली में आर्टिकल 370 को रेस्टोर करेंगे, और बिना ये सोचे समझे असेंबली को ये आर्टिकल 370 रेस्टोर करने का कोई अधिकार नहीं। अगर ये किसी को अधिकार है या तो ये सुप्रीम कोर्ट है या पार्लियामेंट को, लेकिन ये बात कहेंगे, मैं आपको आज ही ये पेशन गोई करता हूँ, इनका नारा होगा कि असेंबली आर्टिकल 370 को रेस्टोर करे, क्योंकि इनकी सियासत जो रही है वो हमेशा जज्बाती, और लोगों को उनके जज्बात उबार कर उनको सियासी तौर एक्सप्लॉइट करना रहा है। नमस्कार, NH1 न्यूज़ में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं रंजीत ठाकुर। धारा 370 के यहाँ से जम्मू कश्मीर से हटने के बाद एक नई पार्टी का जो आगाज़ हुआ था, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी, कल उनका दूसरा जो है वो वर्षगांठ है। कल वो 2 साल पुरानी पार्टी हो जाएगी। इन 2 सालों में उन्होंने किस तरीके की अचीवमेंट्स की हैं, कितना काम किया है, और आने वाले इलेक्शंस की तैयारियां किस तरीके से। हमारे साथ इस समय जुड़े हैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पार्टी गुलाम हसन मीर साहब। मीर साहब, आप मुझे बताइए, 2 साल आपकी पार्टी को अब वजूद में आए हुए हो गए हैं, किस तरीके की परफॉर्मेंसेस रही हैं, और आप क्या उम्मीद रखते हैं आने वाले इलेक्शंस में किस तरीके से पार्टी काम करेगी? देखिए, जिस वक्त अपनी पार्टी का वजूद आया, उस वक्त जम्मू कश्मीर एक ऐसी मुसीबत से गुज़र रहा था जहाँ तारीकी ही तारीकी थी, कोई उम्मीद की किरण नज़र नहीं आई थी। आर्टिकल 370 स्क्रैप हो गया था, तो लोग परेशान हाल थे। लीडरां, अक्सर लीडरां जिसमें हम भी थे, जेलों में बंद थे या घरों में नज़र बंद थे। ट्रेड रुक चुका था, कहीं कोई आवाज़ नहीं उठ रही थी। तो उसमें जब हमको नज़रबंदी से छोड़ा गया, तो हम कुछ लोग अल्ताफ़ साहब की सरबराही में मिले। तो हमने कहा, कब तक ऐसा ही हो, इन लोगों को क्यों हम अपने ही हाल पर रखें या कोई दिशा दें। तो हमने उस वक्त के देखे इश्यूज़ क्या है। इश्यूज़ उस वक्त सबसे ये था, जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है, वो मेजॉरिटी कम्युनिटी ये फील कर रही थी आर्टिकल 370 ख़त्म होने से क्या होगा कि ये यहाँ डेमोग्राफिक चेंज करेंगे, ये बाहर से लोगों को लाएंगे, यहाँ बसाएंगे, और जो आबादी का तनासब यहाँ है वो ख़त्म हो जाएगा। दूसरा ये था कि नौकरियाँ हमारी
چلی گئی. اب نوکریوں کے لیے چونکہ یہاں پر پرائیویٹ سیکٹر بھی ڈیولپ نہیں ہوا ہے، اب جو ہماری امیدیں سرکاری نوکریوں پہ ہیں، اب جب اس کا آل انڈیا میرٹ ہو جائے گا تو ظاہر سی بات ہے جتنی کم ہی یہاں روزگار تھا وہ اس روزگار پہ بھی اب ڈاکہ پڑے گا تو کیا کریں گے. یعنی افراتفری کا ماحول تھا. اسی طرح بہت سارے لیڈران، کیا سارے لیڈر جیلوں میں بند تھے، ان کی بھی کوئی آواز نہیں کرتا تھا. نوجوان کتنے دور باقی ریاستوں کے جیلوں میں تھے، ان کی کوئی آواز نہیں کرتا تھا، ان سے ملنے کی بات نہیں. ٹریڈ سارا ختم ہو چکا تھا، ہڑتالیں تھیں، بالکل حقہ عالم تھا. تو ہم نے ایشوز آئیڈینٹیفائی کیے اور ہم نے ان ایشوز پہ اس وقت یہاں پر لیفٹننٹ گورنر مسٹر مرمو تھے، ہم اس سے ملے. چونکہ اس میں مختلف پارٹیوں کے لوگ تھے، پی ڈی پی کے لوگ تھے، کانگریس کے لوگ تھے اور لوگ تھے جو مرمو سے ملے. انسٹیڈ اندر بیٹھ کر ہمیں پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈر پروگرام بھجواتے تھے کچھ کرو ہمیں چھوڑنے کے لیے. ادھر سے جب ہم نکلے تو آواز اٹھائی، اس آواز کی کسی نے مخالفت نہیں کی. تو پی ڈی پی اور کچھ جماعتوں نے فوری طور ان لوگوں کو اپنی پارٹی سے نکال دیا جو گورنر مرمو سے ملے تھے. پہلے یہ بات نوٹ کرنے کی ہے، کسی نے یہ نہیں کہا جو آپ نے بات کی مرمو سے وہ غلط ہے، لیکن اعتراض کیا آپ کیوں نہیں ملے، آپ کیوں اس سے ملے. ارے یار، بات کی لوگوں کی ہر دور میں، چاہے حکومت پسندیدہ ہو ناپسند ہو، کوئی بھی سرکار ہو، لیکن بات تو کرنی ہوتی ہے نا سرکار سے. جب انہوں نے پارٹیوں سے لیڈروں کو نکلا تو ایک جو اپنی پارٹی وجود میں آئی، وی ویر فورسڈ ٹو کریٹ دا اپنی پارٹی، کیونکہ جب ان کو نکالا تو ہمیں ایک منچ کی ضرورت تھی جہاں سے ہم آپریٹ کرتے، تو ہم نے اپنی پارٹی کو بنایا. تو اپنی پارٹی کا پہلا کریڈٹ یہ ہونا چاہیے کہ جو میس کریٹ ہو چکا تھا، جو پرابلمز ہو گئی تھی، اس میں سے ہم نے جموں کشمیر کے لوگوں کو نکالا. جس وقت ہم پرائم منسٹر سے ملے، پرائم منسٹر سے ہم نے پہلے ہی یہ کہہ دیا کہ اس وقت جو جموں کشمیر کے لوگ وہ تذبذب کے شکار ہیں. ان کو یہ پورا یقین ہو چلا ہے کہ آپ نے جو آرٹیکل 370 ختم کر لیا، آپ کا ارادہ ہے یہاں سے لوگوں کو جموں کشمیر کے اندر بسانا اور آپ آبادی کا تناسب ختم کرنا چاہتے ہیں. اس میں یہ پہلی بار آپ یہ کریڈٹ دیجئے الطاف صاحب اور اپنی پارٹی کو کہ پرائم منسٹر نے اعلانیہ طور لکھت میں یہ کہہ دیا کہ جموں کشمیر کے لوگوں کو اس بات کا اعتماد رہنا چاہیے، اطمینان رہنا چاہیے کہ گورنمنٹ آف انڈیا کا کوئی ایسا خیال نہیں ہے کہ ڈیموگرافک چینج کرنی ہے. اسی طرح نوجوانوں کے بارے میں نوکریوں کا سلسلہ، ڈومیسائل لا، حالانکہ اس میں کمزوریاں ہیں، ہم یہ الٹیمیٹ نہیں مانتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ دیکھ رہے ہیں جو بھی اس وقت ریکروٹمنٹس ہو رہی ہیں اس میں ڈومیسائل لا کی وجہ سے جموں کشمیر کے لوگ ہی آ رہے ہیں. یعنی ہم اس وقت نکلے جب کوئی لوگوں کی بات نہیں کرتا تھا، جو ہم سے چھن چکا تھا. مثلا آرٹیکل 370 کی ختم ہونے سے ہمارے کچھ تحفظات تھے، ہمارے کچھ رائٹس تھے، وہ چھن چکے تھے. اپنی پارٹی کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، انہوں نے آواز اٹھائی، کچھ واپس لایا. اس میں سے جنہوں نے کھویا، ان کی وجہ سے، ان کی غلطیوں سے، ان کے طور طریقوں سے جو کچھ کھویا ہم نے واپس لایا، یہ کریڈٹ جاتا ہے. تو جب ہم اپنی پارٹی کی بات کرتے ہیں، جب سے اپنی پارٹی بنی تب سے آپ نے دیکھا اگر 2 سال کا ٹائم ہونے والا ہے کل، تو اس دوران لگ بھگ 1 سال کووڈ رہا. کووڈ کی وجہ سے ریچ آؤٹ کا پروگرام نہیں ہو سکا، لیکن پھر بھی آپ دیکھیں گے کسی بھی جماعت کا ہر ڈسٹرکٹ میں آفس نہیں ہوگا. لیکن آج اگر آپ اپنی پارٹی کی بات کریں گے تو ہر جگہ دیکھیں گے ہمارے آفسز ان پلیس ہیں. اتنا ہی نہیں، آپ جس جگہ بھی جائیں گے آپ اپنی پارٹی کا یونٹ دیکھیں گے، ہر جگہ پر کام ہو رہا ہے، کہیں زیادہ کہیں کم. یعنی جو ریچ آؤٹ کا پروگرام ہے وہ ہے. اس وقت بھی آپ دیکھیں گے یہاں جو بھی پولیٹیکل ایشو ہوتا ہے، جو بھی پولیٹیکل پرابلم ہوتی ہے، کوئی بھی سفرر ہے وہ سفرر تو دیکھتا ہے اپنی پارٹی کی طرف، بیکاز دس از دا اونلی آلٹرنیٹو جو ان کی گریوینس کو. سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو 2 سال کا جو ٹائم رہا، جس طریقے سے الطاف بخاری صاحب نے اس پارٹی کو بنایا تھا
اور آپ جیسے سینئر نیتا، بہت سارے نیتا الگ الگ پولیٹیکل پارٹیز سے اس میں آئے تھے، کہیں نہ کہیں جو ٹارگٹ ہوتا تھا آپ لوگوں پہ نشانہ یہ لگتا تھا کہ بی جے پی کی بی ٹیم بن کر یہ آئے ہیں. مگر اب جس طریقے سے الطاف بخاری صاحب کے بیان اس سمے آتے ہیں، بہت مخالفت کرتے ہیں سرکار کی اور کھلے عام کرتے ہیں، کیا لگتا ہے کہیں نہ کہیں ان کو اب لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں راہیں زیادہ مشکل ہونے والی؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے. جس وقت ہم اٹھے، ہم بی جے پی کے لیے نہیں اٹھے ہیں، ہم بی جے پی کو مضبوط کرنے کے لیے نہیں، بی جے پی سے کوئی تعلق داری کی بات نہیں. ہم اٹھے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے ایک آواز بن کر. چونکہ میں نے پہلے ہی آپ کو کہا جو مختلف جماعتیں ہیں، چاہے نیشنل کانفرنس ہو، پی ڈی پی ہو، کانگریس ہو، کوئی ہو، ان کو ہمارے خلاف کوئی نہیں تھا. اب کہنا کیا تھا؟ ارے یہ تو بی جے پی کی بی ٹیم ہے. اگر ان میں ہمت ہوتی وہ کہہ دیں یہ بات انہوں نے غلط کی، یہ نہیں کہنی چاہیے تھی یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے خلاف. ہم نے جب اپنی پارٹی بنائی، کیا ہمارا پہلا ہی یہ سٹینڈ نہیں تھا کہ جو آرٹیکل 370 ہٹایا، 35A ہٹایا، یہ غلط تھا؟ یہ ہم کہتے ہیں یہ جموں کشمیر کی ہسٹری میں ایک سیاہ دن ہے. یہ کہاں تھا بی جے پی کے ساتھ چلنے والی بات؟ یہ تو بی جے پی کے جو بی جے پی نے کیا تھا تو ہم خلاف تھے، اور اس وقت بھی وہی ہم کہتے ہیں. مثلا اگر بی جے پی ہے، میں کہتا ہوں، ہماری جماعت کہتی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو بڑے دکھ دیے. مثلا یہی آرٹیکل 370 لیا، جموں کشمیر کی اکثریت یہ نہیں چاہتی تھی. اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ جموں کشمیر کو آپ نے 2 حصوں میں تقسیم کیا، لداخ کیا علیحدہ، جموں کشمیر علیحدہ کیا. یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ہت میں آپ نے نہیں کیا. آپ نے یہاں یونین ٹیریٹری بنائی، یہ سٹیٹ تھی، پرانی سٹیٹ، اس کا ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ تھا. اس سے آپ نے جب یہ کیا، یہ بی جے پی نے جموں کشمیر کے لوگوں کے حق میں نہیں کیا، غلط کیا. ہم کہتے ہیں نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اب بھی ہمارا یہ مطالبہ ہے سٹیٹ ہوڈ فوری طور ریسٹور ہونا چاہیے. آپ میرے کہنے کے یعنی یہ آج ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ جب سے پارٹی بنی ہے تب سے ہمارا جو سٹینڈ ہے، ہمارا یہ سٹینڈ ہے، یہ لوگوں کا سٹینڈ ہے. ہمیں چونکہ یہ خائف ہو چکے ہیں کہ جس وقت ہم نے آواز اٹھائی، ہمارا یوتھ اس وقت ہمارے طرف نظریں لگائے ہوگا. ہر کوئی جو ظلم رسیدہ ہے، تکلیف رسیدہ ہے، اس کی نظریں اپنی پارٹی میں. ان کو کیا ہے، چونکہ بی جے پی کے خلاف لوگوں میں ایک ذہن ہے یہاں، وہ کہتے ہیں چونکہ ان کی جو پاپولرٹی بڑھ رہی ہے، ان کا جو اپروچ ہے وہ صحیح ہے، اب ان کو ڈب کریں بی جے پی کے ساتھ. ہمیں کوئی کیا کہے کیا نہ کہے، لیکن ہم نے ایک اپروچ دکھایا، ہم نے ایک راستہ دکھایا، ایک ڈیموکریٹک سسٹم میں کیسے کام کیا جاتا ہے. ڈیموکریٹک سسٹم میں پارٹیاں علیحدہ ہوتی ہیں، گورنمنٹ علیحدہ ہوتی ہے. بھلے ہی اس وقت کی سرکار بی جے پی کی سرکار ہو، لیکن سرکار حلف تو یہی منتری ہوتے ہیں. حکومت جب حلف اتارتی ہے یہ تو نیشن کی گورنمنٹ بنتی ہے، یہ کسی پارٹی کی نہیں رہتی ہے. تو جب بھی مثلا اس وقت اگر کانگریس کی اپوزیشن یہاں لیں سونیا جی، اس کو بھی جب مسئلہ اٹھانا ہوتا ہے وہ کس کے ساتھ اٹھاتی ہے؟ گورنمنٹ کے ساتھ ہی اٹھانا ہے، پرائم منسٹر کے ساتھ اٹھانا ہے. اسی طرح جو ہمارے جموں کشمیر کے ایشوز ہیں، ہمارا ماننا ہے یہ کس کے ساتھ اٹھانے ہیں؟ یہ تو گورنمنٹ کے ساتھ اٹھانے، پارٹی کے ساتھ نہیں، بی جے پی کے ساتھ نہیں. یہ ایشوز اٹھانے ہیں سرکار کے ساتھ، پرائم منسٹر کے ساتھ. کوئی اس کو کیا نام دے، وی آر ناٹ کنسرن اباؤٹ دیٹ. وہی میں پوچھنا چاہتا ہوں، جس طریقے سے پی ڈی پی کی محبوبہ مفتی، نیشنل کانفرنس کے فاروق عبداللہ، سی پی آئی ایم کے طارق عامی، اور بھی الگ الگ سجاد لون صاحب، اور بھی بڑے بڑے نیتا جس طریقے سے پردھان منتری سے ملتے ہیں، اس کے بعد میٹنگ ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا گپکار الائنس بنا. تو کیا وجوہات رہی کہ اتنا کرٹیسزم ہونے کے بعد بھی کسی نیتا نے ابھی تک استعفیٰ نہیں دیا؟ جیسے ایم پی بنے تھے فاروق صاحب، اگر ان کو اتنا ہی زیادہ پرابلم تھی دھارا 370 ہٹنے کے بعد، یا یہاں پر جس طریقے سے ہوا، کسی نیتا نے استعفیٰ نہیں دیا، کوئی کچھ نہیں؟ میں آپ کو بتاؤں، ابتدا سے اگر آپ دیکھیں گے یہاں کا پولیٹیکل نیریٹو، جو پولیٹیکل نیریٹو یہاں ڈومیننٹ رہا ہے ہمیشہ نیشنل کانفرنس کا جموں کشمیر کے اندر، جو پولیٹیکل گولز انہوں نے مقرر کیے، کبھی رائے شماری کہی، کبھی آزادی کہی، کبھی آٹونومی کہی، کبھی دفعہ 370 کو بچانے کی بات کی، یہ ان کی ہمیشہ سے سلوگننگ ہوتی ہے.
दे आर नेवर सीरियस अबाउट इट। मतलब मैं एक मिसाल बताऊं PDP और नेशनल कॉन्फ्रेंस की। पिछली बार DDC इलेक्शन हुए, सीधा उनका वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, और डेवलपमेंट में उनका एक रोल है। क्या इन्होंने उस वक्त भी ये नारा नहीं दिया कि गुपकार अलायंस को वोट देना है, आर्टिकल 370 को रेस्टोर करने का? आज कोई उनसे पूछे आपके जो DDC बने, आपकी जो उसमें अच्छी खासी तादाद आई, कहाँ आया वो रेस्टोर कहाँ हुआ? यही धोखा आज भी ये दे रहे हैं। मसलन असेंबली आएगा, असेंबली के लिए इनका नारा होगा हम असेंबली में आर्टिकल 370 को रेस्टोर करेंगे, और बिना ये सोचे समझे असेंबली को ये आर्टिकल 370 रेस्टोर करने का कोई अधिकार नहीं। अगर ये किसी को अधिकार है या तो ये सुप्रीम कोर्ट है या पार्लियामेंट को, लेकिन ये बात कहेंगे, मैं आपको आज ही ये पेशन गोई करता हूँ, इनका नारा होगा कि असेंबली आर्टिकल 370 को रेस्टोर करे, क्योंकि इनकी सियासत जो रही है वो हमेशा जज्बाती और लोगों को उनके जज्बात उबार कर उनको सियासी तौर एक्सप्लॉइट करना रहा है। दे आर नेवर सीरियस अबाउट द फ्यूचर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। तो मीर साहब, आप बहुत पुराने सियासतदान हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी जिस तरीके से 2 साल पूरे कर चुकी है, आपका सबसे बड़ा टारगेट कश्मीर है, जम्मू है? क्योंकि जो भी बड़े बड़े नेता हैं आपके, खासकर कश्मीर से आए हैं, जम्मू BJP का गढ़ माना जाता है, यहाँ पर सीटें निकालना बहुत मुश्किल होता है। तो आप लोग मेन फोकस कहाँ पर कर रहे हैं? देखिए, जब हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की मुखालफत करते हैं, वो हम BJP की मुखालफत भी करते हैं। BJP की सियासत जो रीजनल बाइस और कम्युनल बाइस के तहत चलती है। अपनी पार्टी का मानना है जम्मू और कश्मीर को इकट्ठे चलना है। जब जम्मू और कश्मीर को इकट्ठे चलना है तो हमें इकट्ठे होना है सियासी तौर। आपने देखा होगा जम्मू रीजन में अपनी पार्टी बराबर आगे बढ़ रही है। पीर पंचाल डिवीज़न में आपने देखा, अल्ताफ़ साहब गए, मैं गया, किस तरीके से वहाँ के लोगों ने वालिहाना इस्तकबाल किया। अभी तक ये कह रहे थे शायद है मुस्लिम एरियाज़ में ही इनको सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि अपनी पार्टी ने अभी तक नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP को दिखाया कि अब आपकी बारी नहीं, अब हमारी बारी है। तो लेकिन कल जब हमने कुठवा में जलसा किया तो इससे पता लगा कि पहली बार जो जम्मू का हार्ड कोर है, जम्मू के हार्ड कोर में भी अपनी पार्टी अपना ग्राउंड बना रही है। हमारा मानना है कि सयाने लोग हर जगह हैं, समझदार लोग हम हर जगह हैं, लेकिन पॉलिटिकली इनको एक्सप्लॉइट किया गया है, चाहे जम्मू के लोग हों चाहे कश्मीर के लोग हों। तो हम इनको दिखाना चाहते हैं कि ऐसी जमात की ज़रूरत है जो जम्मू और कश्मीर को साथ चलाए। मसला यही क्या बनता है BJP को यह कहना कि जम्मू का चीफ मिनिस्टर, ये क्या होता है जम्मू का चीफ मिनिस्टर? यहाँ जब कल अल्ताफ़ बुखारी ने ही कहा, मैं 31 साल से यहाँ रहा हूँ, मेरी यहाँ कितनी इंडस्ट्रीज़ चल रही हैं, जो पिछले 8-10 साल में सबसे बड़ा इन्वेस्टर मैं हूँ जम्मू रीजन में। तो इसको कहीं नहीं है कश्मीर का है। हाउ डज इट सूट? ये क्या रिलीजियस एंड कम्युनल एक्सप्लॉइटेशन फ्रॉम द पॉलिटिकल पार्टीज। हम आ रहे हैं, हम जम्मू कश्मीर के लोगों को जोड़ने के लिए आ रहे हैं और प्यार बांटने के लिए, तफरुका पैदा करने के लिए नहीं। वही अपनी पार्टी का प्रोग्राम है और आगे चलेगा। तो मेरा लास्ट क्वेश्चन सर आपसे रहेगा, डीलिमिटेशन कमीशन के हवाले से जिस तरीके से सेकंड ड्राफ्ट रिपोर्ट आई, उसमें कुछ और तरमीम भी की गई, कुछ करेक्शंस की गई, तो अभी तक जो आप लोगों के सामने आया है, जो लोग जिस पर आप ऑब्जर्व करते हैं, क्या देखते हैं, किस तरीके से की गई है? और ख़ासकर अनंतनाग जैसी बात, अनंतनाग जैसे एरिया को जम्मू से जोड़ने की बात की जा रही, तो क्या देखिए, मैंने कहा ना, मालूम नहीं ये किस कमरे में इलेक्शन कमीशन, ये डिलिमिटेशन कमीशन वाले बैठे, कौन इनका ट्यूटर हो सकता है। लगता तो है कि जाहिर सी बात है ये एक जमात को फ़ायदा पहुंचाने का है। जम्मू कश्मीर के लोगों के हित में ये नहीं है, जम्मू कश्मीर के लोगों के मुफादात को ज़ेर नज़र नहीं रखा है। यही वजह है कि अपनी पार्टी ने पहले से ही इस प्रपोज़ल को रिजेक्ट किया है। बहुत शुक्रिया।
تو یہ تھے ہمارے ساتھ غلام حسن میر، یہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے جموں کشمیر اپنی پارٹی کے، اور جس طریقے سے پارٹی اب 2 سال کمپلیٹ کرنے والی ہے اس پر آج بات ہو رہی تھی، اور ان سے یہ بھی پوچھا جا رہا تھا کہ آنے والے دنوں میں جموں کشمیر میں کس طریقے سے ان کی پرفارمنس رہنے والی ہے۔ اور اس سارے انٹرویو کو آپ ضرور دیکھیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور آپ دیکھتے رہیں NH1 نیوز۔